ہے دل سے دعا آپ کے حق میں میرے عزیز، ہو آپ کو یہ عید فطر بہت مبارک، آمین۔ ان دعاؤں کی قبولیت کے لیے، استجابت کے لیے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ ایک مرتبہ درود شریف کی تلاوت فرما دیجیے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ بہت بہت شکریہ۔